बराबरी उसकी जगह दूंगा। क्या क्यों? अगला हिस्सा इसकी खुदगरी बन जाएगा। क्या कहता हूँ? लाल उपलब्ध खुदा के आम लोग थोड़ी ना है, खुदा आदिल है। और आप तो सारे वो हैं कि जो अपने उसूल में आदिल को मानते हैं। जब वहां खुदा ने ये कहा कि जो नेकी लाएगा तो उसे कर बराबर दूंगा, तो यहां भी लाजिम था कि ये कहे जो एक गुनाह लाएगा मैं उसे उसका बराबर अर्जू कर दू। हो सकता है गुनाह करे मगर मेरी बारगाह पर पहुंचते पहुंचते कभी ख्याल आ जाए माफी मांगने का। और जो भी मामला भारत सहूलतें आपको बहुत फराहम है।
مسجد بنا کے اندر اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں مزدلفہ اور باقی تمام اس میں بھی اپنی آئی پی ہے جو کر آپ پیسے زیادہ دیں آپ کے لیے ایئر کنڈیشن خیمے لگا دی جائیں گے وہ رحمت تو نہیں ہے جو حضرت ابراہیم کے رسول اللہ کے دور میں تھی اس کے باوجود بھی آپ جب ہاتھی واپس کو یاد بحث کر کے آپ پوچھیے بھائی کیا گزری تو کہے گا مت پوچھو کیا گزری اتنا مشکل سے ہر مزہ لا کے ایک ایک چھوٹے چھوٹے سرے منہ تجاوز کیا تو یہاں پر کفارہ اور وہاں پر کفارہ کے قوسین لگے ہوئے بچاتے ہوئے عمل کو کرتے ہوئے عمل کو یہاں آ گیا جب یہاں پہنچ گیا تو اب اگر باپ نے حج ادا کر دیا تو آواز قدرت آئی اب ہم نے تمہیں ایسا بنا دیا ہے زائد لوگ اس میں ہوتے ہیں
स्तर पे आ गए, और एक वो होते हैं जो अपनी रूह को हुसैन की रूह समझ करते قبر میں اتارا، اور قبر میں اتارنے کے بعد باہر نکلے
تقدیر بخشش نہ ہو رسول اللہ نے قیامت خیر ہوگا کہ ابھی ہم لوگوں نے اس کی قبر کو بند نہیں کیا تھا کہ فرشتے آ رہے ہیں حساب و کتاب کے لیے اور ابھی اس کے اوپر اشارے قبر ہو رہا ہے کیوں کہ یہ سب کے لیے بہت اچھا تھا لیکن اپنے گھر میں بیوی کے لیے بہت زیادہ برا تھا تاریخی کو تاریخی
شاید قبر ہوتا ہے تو کیا یہ جسم جو ہے یہ بالکل خراب ہو جاتا ہے، اس کی ہڈیاں کٹا جاتی ہیں؟ جب فشار قبر ہوتا ہے تو کیا یہ جسم دوبارہ اس میں روح پھونکی جاتی ہے؟ جب فشار قبر ہوتا ہے، جب قبر میں جاتا ہے تو کیا یہ دوبارہ اٹھ کے بیٹھتا ہے؟ ایک صاحب نے تو یہاں تک سوال کیا، بندا یہ قبر کی جو اونچائی ہے تو بہت چھوٹی ہے، تو بندا اٹھ کے پورا بیٹھ ہی نہیں سکتا اس میں، تو مادیات میں گھر چکے ہیں، لہٰذا سوال بھی مادی، وہ تو قبر سے متعلق آداب و ثواب ہے، وہ اس جسم مادی سے متعلق نہیں ہے، یہ تو مٹی میں مل جائے گا، وہ کچھ خاص موارد ہیں جس میں یہ جسم بھی ثابت رہتا ہے، اس سے بحث نہیں ہے۔ لیکن جس طرح اس مادی دنیا میں آپ کا جسم مادی ہے، رسول اللہ کی حدیث تھی
سے میرے نیس نے 6 مصروں میں قلم نم کیا تھا. بندہ 1000 سال عبادت اگر کرے, ایک عدالت چلے گی
مقدمات پیش ہوں گے، ابھی معاملہ چل ہی رہا ہوگا کیا بات آئے گی، یا اہل المحشر وہ باب فرمایا